بندے سے پہلے سلام دعا کر لو, اس نے کہنا پتہ نہیں کون تقریب کار آ گیا. چوسے ہیں نا یہاں پہ, اس میں اس طرف سے یہ گنا یہاں سے گڑ سارا اندر جا رہا ہے. نہیں شربت تو جوس نکالتے ہیں, جوس جوس اندر جاتا ہے, یہاں سے آگ جلاتے ہیں. السلام علیکم جناب. ماما سنگھ گوڑے تکڑے. یہ جو کڑا ہے نا اس میں ہوا جاتی ہے, اس راک بھی نکالتے ہیں نا یہاں سے. وہ خشاک ہے نا جو یہ جو خشک کرتے ہیں نا, اس کو یہ خشک کرتے ہیں اور اس میں آگ جلاتے ہیں, آکسیجن جاتا ہے. صحیح, اس کو اندر کمبشن چیمبر ہے, اندر آکسیجن جاتا ہے. بس پہلے شروع شروع میں ایسے کہ بجلی کے وہ بلور وغیرہ لگتا تھا, اچھا اچھا اچھا, اس کے ذریعے یہ جلا تھا, بٹری میں ہوا لے کے جاتے ہیں, ہوا آکسیجن. اب یہ چیز دے جاتی ہے, یہ کٹا سرنگ بنا دی. ہاں سرنگ بنا دی, اس میں وہ کیچڑ وغیرہ وہ بھی نکلے. صحیح, یہاں پہ یہ گنا. گڈ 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 گڈ. وہ جا کے خود نہیں ہوتی گند وغیرہ, سلج وغیرہ وہ باہر نکالتے ہیں. السلام علیکم. خیر جی, خیر ٹھیک ٹھاک ہے. سر کے گھوڑا بخرو چیک کرو تو دیکھ لینا, یہ جس وقت بنتا ہے اس وقت آپ دیکھ لیتے ہیں گاڑی سا. سارا پانی نکلتا ہے آگ جلانے سے, لند لا روم کا تو لند دے دے اور مجھے تو رکھو. کیسا لگا کر اس چیز سے یار؟ شاہ حسین اس میں جو مسالے والا گڑ بناتے ہیں, وہ مسالے والا گڑ مونگ پلیا وغیرہ بنا ڈالتے ہیں اس میں, وہ میں نے تاری صاحب کو بولا نا. اچھا جی, وہ آپ کے لیے بناؤ گا. ٹھیک ہے قاضی صاحب, یہ چینی سے بہت بہتر ہے, چینی جو شوگر بناتی ہے نا یہ بہت بہتر ہے. چھوٹا موٹا ہم پکے نا, چھوٹی بھائی کسان پکے آگے چھوٹا موٹا پکوا جس پہ نمال ہی نہ پا رہا. ریٹ سے نہیں سب الگ گوڑی لے زمدا خرچ شو دا خیالی پورا بند 200 فدو دے درمنو بس درمنو درے درمنو درے دڑئی پسو مانی 12,200 گڑے. تو کم کھاوڑائی درگئی کی گڑے منڈی چھتے یہ خبر تو کھونو رہی دا تو دس خاکوٹ میں کم کھا دی دا اور گڑے ریٹ جاتے کسی نو ریٹ جاتے اور گڑے صحت تفارے نقصان دے ہم نے رہا نا چینی کو نقصان رہ سی ای کو چنه مونه یا چولې ویو دا ګور دا خیره دا به تو صفا کون شي صفا به شي بیا کو کی دا ځواب ده بل کو چې دا جی دا خیره و نو دا سب کاله نه ګور ما چیک کیا ٹیسٹ کیا اس پہ جو مسالے والے گڑ بناتے ہیں نا وہ پھر دیکھنے والی ہوتی ہیں نہیں کہ کتنے ٹائم میں یہ کڑائی پکاتی ہے نہ کرے ماما تو ڈھائی گھنٹے میں بن جاتے ہیں ایسے یہ گن نکالتے ہیں ابھی یہ بندہ ابھی کھڑا ہو جائیں گے سارا گند اس سے نکلتا ہے مکمل صاف کرتے ہیں یہ ابھی یہ اوپر والا ہے نا گن آ گیا صحیح صحیح جاگ بن گیا جاگ بن گیا یہ وہ ہے نا سلج وغیرہ جو جس میں نہیں ہوتی جو ہم سرٹیفیکیٹ فلٹر لگاتے ہیں تاکہ اس کے اندر سے جو چیز ہو یہ جاگ ابھی اس ٹوکر میں ڈالتے ہیں پانی نیچے واپس جاتی ہے اور جاگ اوپر پر صحیح صحیح یہ جگ مرغیوں کے لیے بھی بہتر ہے انڈے زیادہ دیتے ہیں پھر واہ یہ تو وہ کیا کہتے ہیں گڑ کی جان ہے نا ساری گڑ کے لیے بھی بہترین ہے جس کا کتوں پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں
دا سره کنا سره پدې استعمالول شو کنه ها سره پدې باندې دا دوی خود داسې اړه یو دا لکه د چرګان مرګان چې ګډړا باندې دا د ګډړا علیکم السلام ٹھیک ہے جناب السلام علیکم سره چلے